الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله رب العزة اپنے بندوں پر بہت زیادہ رحیم اور کریم ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں سے ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے، ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں. اللہ رب العزت جہاں مؤمن مسلمان سے محبت کرتے ہیں، وہیں اللہ رب العزت اپنے ان بندوں سے بھی محبت کرتے ہیں جو اللہ رب العزت سے پیٹھ پھیر کر دور چلے جا رہے ہیں. حدیث قدسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، اگر میرے اس بندے کو کہ جو مجھ سے پیٹھ پھیر کر دور چلا گیا، جو میرے احکام کی پابندی نہیں کرتا، نافرمانیاں اس کی زندگی میں ہیں، گناہوں کی زندگی وہ گزار رہا ہے، اللہ رب العزت کے دربار میں حاضری نہیں دیتا، اللہ رب العزت کو اپنا پروردگار نہیں مانتا، اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو بھی رب کہہ دیتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے سامنے بھی اپنی گردن کو جھکا دیتا ہے، اللہ ایسے بندے کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میرے اس بندے کو یہ معلوم ہو جائے کہ میں اپنے اس بندے سے کتنی محبت کرتا ہوں، کتنا پیار کرتا ہوں، تو وہ خوشی کی وجہ سے مر جائے کہ میرا رب مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے، اس کو اتنی خوشی ہو کہ وہ مر جائے. اور واقعی اللہ رب العزت کی رحمت بہت زیادہ وسیع ہے. اللہ رب العزت اپنے ماننے والے بندوں کو بھی دیتے ہیں، اللہ رب العزت اپنے سے منہ موڑنے والوں کو بھی دیتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مشہور واقعہ ہے کہ وہ کسی مہمان کے بغیر کھانا نہیں کھایا کرتے تھے، مہمان کو تلاش کرتے، مہمان کو ڈھونڈتے اور اس کو اپنے کھانے میں شریک کرتے. ایک مرتبہ بھوک لگی ہوئی تھی، کوئی بندہ نظر نہیں آیا، بالآخر تلاش کے لیے نکلے تو دیکھا کہ ایک بوڑھا ہے جس کے بال سفید ہو گئے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس کو اپنے گھر لے کر آئے، دسترخوان بچھایا اور اللہ کا نام لے کر کھانا شروع کر دیا. اس بوڑھے بزرگ نے جب سنا کہ یہ تو کسی اور کا نام لے رہا ہے، تو اس نے معلوم کیا کہ آپ نے کس کا نام لیا. کہا کہ میں تو اپنے پروردگار کا نام لے کر کھانا کھا رہا ہوں،
جس پروردگار نے مجھ کو بنایا، جس نے مجھ کو پیدا کیا، جس پروردگار نے مجھ کو یہ رزق عطا فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اٹھا دیا اور کہا کہ اگر آپ میرے رب کو رب نہیں مانتے تو آپ کو کھانا کھانے کی بھی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اب وہ بوڑھا چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی، اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغام آیا۔ اس پیغام میں اللہ رب العزت نے یہ معلوم کیا کہ اے میرے ابراہیم، میرا وہ بندہ تھا، اس کی عمر بھی گزر گئی، حتیٰ کہ وہ بوڑھا ہو گیا، 80 سال اس کی عمر ہو گئی، میری نافرمانی کی وہ زندگی گزارتا رہا، لیکن ان 80 سالوں کے اندر میں نے کبھی اس سے یہ سوال نہ کیا کہ میرے بندے، تو مجھ کو نہیں مانتا تو میرے دسترخوان سے اٹھ کر چلا جا، آج یہ تیرے دسترخوان پر آ کر بیٹھ گیا تھا اور یہ روزی تو میں نے ہی تم کو دی تھی، تو نے آج میرے بندے کو اٹھا کر اپنے دسترخوان سے چلتا کر دیا۔ اتنا سننا تھا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس بزرگ بوڑھے کی تلاش کے لیے نکل کھڑے ہوئے، آنکھوں میں آنسو ہے، پریشان حال ہے کہ ہے افسوس، کہیں میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، اللہ رب العزت نے مجھ کو پیغام بھیجا ہے، اللہ رب العزت مجھ سے روٹھ نہ جائے۔ ان کو تلاش کے لیے نکل کھڑے ہوئے، تھوڑی دیر کے بعد وہ بزرگ نظر آ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس بوڑھے شخص کی خوش آمد کرنے لگے، آنکھوں میں آنسو ہے، منت سماجت کر رہے ہیں کہ آئیے آپ کھانا کھائیے۔ تو اس بوڑھے کو بڑا تعجب ہوا، بڑا افسوس ہوا کہ ابھی تو اس نے مجھ کو اپنے دسترخوان سے چلتا کر دیا تھا، بھگا دیا تھا، اور اب اس کی آنکھوں میں آنسو ہے اور میری یہ خوش آمد کر رہا ہے، میری منت سماجت کر رہا ہے، اس کو کیا ہو گیا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتلایا کہ آپ تو اٹھ کر چلے آئے، میرے رب کا فوراً پیغام یہ آ گیا کہ اے ابراہیم، میں اس کو 80 سال تک کھلاتا رہا، میں نے اس سے آج تک سوال نہ کیا اور اس کو اپنے دسترخوان سے نہیں بھگایا، اس سے روزی اور رزق نہیں روکی، آج تیرے دسترخوان پر وہ آ کر بیٹھ گیا تھا، تو نے اس کو اٹھا کر وہاں سے چلتا کر دیا، آئیے اور میرے ساتھ کھانا کھائیے۔ بوڑھے نے یہ بات سنی اور سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ کیا واقعی آپ کے پروردگار اتنے پیارے ہیں کہ میں اس کو نہیں مانتا پھر بھی وہ مجھ کو روزی دے رہا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یقیناً یہی بات ہے کہ آپ ان کو نہیں مان رہے تھے، پھر بھی وہ آپ سے اپنی روزی کو نہیں روک رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کھانا میں بعد میں کھاؤں گا، میری دوستی اس پروردگار سے کرا دیجئے۔ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ تو اللہ رب العزت تو جہاں اپنے بندوں سے، مسلمانوں سے، مؤمنوں سے محبت کرتے ہیں، وہیں اللہ رب العزت ایسے لوگوں سے بھی محبت کرتے ہیں جو اللہ رب العزت کو نہیں مان رہے ہوتے۔ کتابوں میں ایک عجیب و غریب واقعہ لکھا ہوا ہے، ایک شرابی تھے اور ہر وقت شراب کے نشے میں رہتے تھے اور اس کی گناہوں کی زندگی تھی، کوئی گناہ ایسا نہیں تھا کہ جو گناہ اس نے نہ کیا ہو۔ یہ شراب ہے ہی ایسی لت، ہے ہی ایسی بری چیز کہ جو انسان شراب پینا شروع کر دیتا ہے وہ پھر تمام برے اعمال کر بیٹھتا ہے، ہر برائیاں اس کی زندگی میں آ جایا کرتی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شراب تو تمام برائیوں کی جڑ ہے، جو انسان شراب پینا شروع کر دیتا ہے اس کی زندگی میں تمام برائیاں آ جاتی ہے۔ تو اس بندے کی ایک عام سی زندگی تھی اور شراب وہ پیتا تھا، گناہوں کی زندگی تھی، نافرمانی کی زندگی تھی۔ ایک دن نشے کی حالت میں وہ راستے میں چل رہا تھا، اس نے دیکھا کہ ایک ورق ہے،
جس کے اوپر اللہ رب العزت کا نام لکھا ہوا ہے. اب اس کے دل میں خیال آیا کہ میری زندگی تو اگرچہ گناہوں کی ہے، میری زندگی تو اگرچہ نافرمانی کی ہے، لیکن یہ میرا رب کا نام ہے. انہوں نے عظمت اور احترام کے ساتھ اس کاغذ کے ٹکڑے کو اٹھایا اور اس کو اٹھا کر دیوار کے سوراخ میں رکھ دیا. اللہ رب العزت کی رحمت متوجہ ہو گئی، اللہ رب العزت کی رحمت کی نظر اس بندے پر پڑ گئی. اس زمانے میں جو وقت کے ولی تھے، اللہ کے خاص دوست تھے، اللہ رب العزت نے ان کی طرف پیغام بھیجا اور کہا کہ میرے فلاں بندے کو یہ پیغام پہنچا دو کہ آج تک تمہاری شرابی کی زندگی تھی، آج تک تمہاری نافرمانی کی زندگی تھی، آج تک تمہاری گناہوں کی زندگی تھی، لیکن میرے بندے آج تو نے میرے نام کا احترام کیا، میں تجھ کو فرض سے اٹھا کر عرش پر بٹھا دوں گا. اب جب اس شرابی بندے نے اللہ رب العزت کا یہ پیغام سنا کہ ہائے میرا رب میرے گناہوں کے باوجود، میری نافرمانیوں کے باوجود کہ میں ساری زندگی نافرمانیوں میں گزارتا رہا، اس کے باوجود اللہ رب العزت مجھ سے پیار کرنا چاہتے ہیں، اللہ رب العزت مجھ کو اپنا محبوب بنانا چاہتے ہیں. فوراً وہ بندے توبہ تائب ہو گئے اور انہوں نے یہ بات ٹھان لی کہ میں آئندہ زندگی اللہ رب العزت کی فرما برداری میں گزاروں گا. اس بندے کا نام تھا بشر حافی رحمت اللہ علیہ. اللہ رب العزت نے ان کو یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا کہ وقت کے بڑے بڑے اولیاء کرام ان کی خدمت میں حاضر ہوتے اور ان سے فیض حاصل کیا کرتے تھے. اور ایک بات تو ان کی زندگی میں عجیب و غریب تھی کہ جب انہوں نے توبہ کی تو انہوں نے قرآن شریف پڑھنا شروع کیا. قرآن کریم کی یہ آیت ان کے سامنے آئی، والارض فرشناها فنعم الماہدون، کہ زمین کو ہم نے فرش بنایا اور کیا ہی ہم بہترین بچھانے والے ہیں. جب اس نے یہ آیت پڑھی تو انہوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ آج کے بعد میں اللہ رب العزت کے بچھائے ہوئے فرش پر ننگے پاؤں نہیں چلوں گا. اللہ رب العزت نے ان کی اس بات کی ایسی لاج رکھی کہ جس راستے سے وہ گزر جایا کرتے تھے یا جس راستے پر چلنے کا ان کا ارادہ ہوا کرتا تھا، کوئی جانور، کوئی گدھا اور کوئی گھوڑا وہاں لید گوبر نہیں کیا کرتا تھا. تو اللہ رب العزت کی رحمت اتنی وسیع ہے، گنہگار انسان اگر اللہ رب العزت کے سامنے آتا ہے، اللہ رب العزت کے دربار میں آ کر اللہ رب العزت سے معافی مانگتا ہے، اللہ رب العزت اس کے اوپر بھی رحمت کی نظر ڈال دیا کرتے ہیں. بنی اسرائیل کے اندر ایک شخص تھا، اس نے ساری زندگی کفر میں گزار دی، ساری زندگی شرک میں گزار دی. ایک دن وہ رات کو بیٹھا ہوا پڑھ رہا تھا یا سنم یا سنم، یعنی اللہ رب العزت کے علاوہ اپنے بت کا ذکر کر رہا تھا. گھنٹوں گزر گئے حتیٰ کہ اس کو اونگ آنے لگی. اسی حالت میں کہ جب وہ اونگ کی حالت میں تھا، وہ کر رہا تھا یا سنم یا سنم، اس کی زبان سے اچانک نکل گیا یا صمد. صمد کہتے ہیں اللہ رب العزت کو، اور صنم کہتے ہیں اللہ رب العزت کے علاوہ جو انسان اپنا معبود بناتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو شریک کرتے ہیں. تو جیسے ہی اس بندے نے یا صمد کہا تو اللہ رب العزت نے فوراً جواب دیا، لبیک یا عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، مانگ جو تم مجھ سے مانگتا ہے. فرشتے حیران ہو گئے، اے اللہ، یہ 70 سال تک آپ کی نافرمانی کرتا رہا، کفریہ زندگی گزارتا رہا، شرکیہ زندگی گزارتا رہا، اور اب بھی یہ اپنے معبود کا تذکرہ کر رہا تھا، آپ کے علاوہ کسی اور خدا کا ذکر کر رہا تھا. اے اللہ، اونگ کی وجہ سے، نیند کی وجہ سے اچانک اس کی زبان سے یا صمد کا لفظ نکل گیا اور آپ اس کی پکار پر کہہ رہے ہیں لبیک یا عبدی. اللہ رب العزت نے فرشتوں کو جواب دیا،
اے میرے فرشتوں، آپ جانتے نہیں میں اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتا ہوں، میں اپنے بندوں سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ 70 سال تک اگرچہ یہ میری نافرمانی میں زندگی گزارتا رہا، 70 سال تک اگرچہ یہ میرے علاوہ کسی اور کو خدا کہتا رہا، لیکن میں اس بندے کا 70 سال سے انتظار کر رہا ہوں کہ کب میرا بندہ مجھ کو پکارے گا اور کب میں اس کی بات کا جواب دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ اللہ رب العزت سے سوال کیا، اے پروردگار، جب آپ کا دوست، آپ کا مومن بندہ، آپ کا محبوب بندہ آپ کو پکارتا ہے تو اے پروردگار آپ اس کو کیا جواب دیتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، میں اس کو کہتا ہوں لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر ہوں۔ جب میرا دوست مجھ کو پکارتا ہے، میرا محبوب مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کے جواب میں کہتا ہوں لبیک یا عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، مانگ جو کچھ تو مجھ سے مانگتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سوال کیا کہ میرے پروردگار، جب آپ کا فاسق بندہ، گنہگار بندہ، نافرمان بندہ، وہ بندہ کہ جس کی ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی، وہ بندہ کی بغاوتوں میں زندگی گزارتا رہا، اے اللہ اگر وہ آپ کو پکارے تو آپ اس کے جواب میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے جواب دیا کہ جب فاسق و فاجر بندہ، گناہگار بندہ، نافرمان بندہ ندامت کے ساتھ مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کے جواب میں کہتا ہوں لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، میں اس کو 3 مرتبہ جواب دیتا ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مسجد کے اندر، اپنی خانقاہ کے اندر وعظ و نصیحت کیا کرتے تھے، اور 18 سال کا عرصہ گزر گیا، اللہ رب العزت کی رحمت کی وسعت کو بیان کرتے رہے کہ اللہ رب العزت اتنے رحیم ہیں، اللہ اتنے کریم ہیں، اللہ رب العزت اپنوں سے بھی پیار کرتے ہیں، اللہ رب العزت بیگانوں سے بھی پیار کرتے ہیں۔ جب 18 سال کا عرصہ گزر گیا، ایک دن دل میں خیال آیا کہ آج میں اللہ رب العزت کے جلال کو بھی بیان کر دوں، آج میں اللہ رب العزت کے غضب اور غصے کو بھی بیان کر دوں۔ چنانچہ وعظ و نصیحت کرنی شروع کی، اللہ رب العزت کے انتقام کو، اللہ رب العزت کے غصے کو، اللہ رب العزت کے غضب کو بیان کرنا شروع کر دیا، اور اس بیان کا سامعین پر اتنا اثر ہوا کہ لوگ دہاڑے مار مار کر رو رہے تھے، بہت سے لوگ بیمار ہو گئے، بہت سے لوگ بے ہوش ہو گئے، اور بہت سے لوگ وفات پا گئے۔ جب وہ وعظ و نصیحت سے اور نماز سے فارغ ہوئے، اللہ رب العزت کا پیغام آیا، میرے بندے آپ کو کیا ضرورت پڑ گئی تھی میرے بندوں کے سامنے میرے غصے کو بیان کرنے کی، میرے بندوں کے سامنے میرے انتقام کو بیان کرنے کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، اے میرے پروردگار، 18 سال تک میں آپ کی رحمت کو بیان کرتا رہا کہ آپ اتنے بڑے رحیم ہیں، آپ اتنے بڑے کریم ہیں، لیکن لوگوں کی زندگی میں بدلاؤ نہیں آیا، لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ آج دل میں خیال آیا کہ میں آج اللہ رب العزت کے غضب اور غصے کو بھی بیان کر دوں۔ فوراً اللہ رب العزت نے جواب دیا، کیا میری رحمت 18 سالوں کے اندر ختم ہو گئی تھی کہ آپ نے میرے غصے کو بیان کرنا شروع کیا؟ تو میرے بھائیوں، اللہ رب العزت اپنے بندوں پر بہت زیادہ مہربان ہے، ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے، ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے۔ ذرا تصور کریں کہ جس اللہ نے ماں کے دل کے اندر محبت کو پیدا کیا، اور جس اللہ نے محبت ہی کو پیدا کیا، وہ پروردگار اپنے بندوں سے کتنا زیادہ پیار کرنے والے ہوں گے۔ اس لیے ہماری زندگی گزر گئی، گناہوں کے انبار ہمارے اوپر جمع ہو چکے، ہمارے سروں پر گناہوں کا اتنا بڑا ذخیرہ جمع ہو گیا
کہ ہم اس کو اٹھانے کی طاقت نہیں رکھ پاتے. آج وقت ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے اللہ کے دربار میں توبہ کریں, اللہ سے کہیں اللہ میری توبہ, اللہ رب العزت سے کہیں اللہ مجھ کو معاف فرما دے, میری ساری زندگی نافرمانیوں میں گزر گئی. خدا کی قسم اللہ رب العزت انتظار کرتے ہیں اپنے بندوں کا, اور توبہ تائب ہو کر اپنے رب کی رحمتوں سے فائدہ اٹھائے. اس لیے کہ ہم سب کو 5 فٹ اور 6 فٹ کی قبر کے اندر جانا ہے, اور کسی کو اس سے چھٹکارا نہیں ہے. ہم سب کو اللہ رب العزت کے دربار میں حاضری دینی ہے, اللہ رب العزت کے سامنے ہم سب کو پیش ہونا ہے, اور اللہ رب العزت ہماری زندگی کے بارے میں ہم سے سوال کرنے والے ہیں. اس لیے ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس موقع ہے یا نہیں, اللہ ہی جانتے ہیں. ہم اپنی زندگی کو تبدیل کریں, اپنی زندگی کو بدلیں, اللہ رب العزت کی طرف رجوع کریں, اور اللہ رب العزت کی رحمت سے اپنی اسی زندگی میں فائدہ اٹھائے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.